نہایت عجیب و غریب شہر ہے دنیا کا. ابھی جیسا کہ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ یہ سمندر پہ تیرتا ہوا شہر ہے. ویسے کہ یہاں پہ شہر کے اندر جو ہے وہ سمندر کا پانی ہے اور سمندر کے پانی پہ لوگ سفر کرتے ہیں بذریعہ واٹر بس, بذریعہ ٹیکسی, اور یہاں پہ جو آتے ہیں ان کے آگے گاڑیوں کی جگہ کشتیاں لوگوں نے پارک کی ہوتی ہیں, یعنی وہ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں, اپنے رسٹورنٹ سے نکلتے ہیں, کشتی میں بیٹھتے ہیں اور پھر وہ دوسری جگہ پہ جاتے ہیں. جیسے ہم ابھی جو مین فینک اسٹیشن ہے سینٹ لوسیا اس کا نام ہے, وہاں سے ہم ایک واٹر بس میں بیٹھے اور یہ جو مشہور زمانہ برج ہے ہم وہاں پر آئے ہیں. تو یہ جو اسٹیشن ہے یہ وہ سامنے جیسے کہ آپ کے ایک واٹر بس ہے اور یہ اسٹیشن بنا ہوا ہے بس کا, یعنی بس اسٹاپ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں, اور وہ ریالٹو برج ہے جو آپ کو اکثر وینس کی تصویروں میں بھی نظر آئے گا. اور اس کی جو خاص بات ہے یہ تاریخی اہمیت کا شہر ہے جو وینس ہے, سینکڑوں سال پر محیط اس کی تاریخ ہے. ان فی الحال ہم اس کی تاریخ میں ہی جائیں گے, ہم صرف اس کی جو خوبصورتی ہے اس کا یہاں ذکر کریں گے. خوبصورتی سے بھی زیادہ اس شہر کا اچھوتا پن ہے. میں جب پہلی دفعہ اس شہر میں آیا تو میں یہ دیکھ کے حیران رہ گیا کہ جو بالکل جو سمندر کا پانی ہے وہ ہر عمارت کے ساتھ دروازے تک کو ٹکراتا ہے, اور جو چھوٹی چھوٹی گلیاں بھی جو ہیں شہر میں وہ بھی پانی کی گلیاں ہیں. تو میں اس کو پھر دوبارہ یہ کہوں گا کہ یہ سمندر میں تیرتا ہوا شہر ہے, اور میں نے ایسا دوسرا شہر دنیا میں وہ کوئی نہیں دیکھا. ابھی ہم یہاں جائیں گے, اس جگہ کا نام سان مارکو ہے. وہ جگہ مجھے اس لیے بھی بہت پسند ہے کہ وہ وہاں پہ جیمز بانڈ کی جو ایک فلم تھی مون ریکر, اس کی شوٹنگ وہاں پر ہوئی تھی, کچھ حصے اس کے وہاں فلمائے گئے تھے, اور بہت ہی خوبصورت وہ سین تھا جو کہ سین مارکو میں پکچرائز کیا گیا. ابھی ہم وہاں بھی جائیں گے کہ دیکھیں گے کہ سین مارکو کی جگہ جو ہے بہت ہی ایک ہیپننگ پلیس ہے, دنیا بھر کا ٹورسٹ جو ہے وہ یہاں پہ آتا ہے. ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو وینس کی جو گلیاں ہیں وہ جو تنگ تنگ گلیاں جو مشہور ہیں وہ کس قسم کی ہیں. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی ایک گلی ہے جو بالکل ریالٹو برج کے ساتھ سے نکلتی آگے, اور یہ دیکھ کے مجھے اندرون شہر لاہور کی گلیاں یاد آ گئیں, وہ بھی ایسی تنگ تنگ گلیاں ہیں, اور میں نے ان گلیوں میں رات کو واک بھی کی ہے, اور بالکل ایک عجیب و غریب وہ میسمرائزنگ ایکسپیرینس تھا جب میں یہاں واک کر رہا تھا, کیونکہ ایسی خاموشی ہوتی ہے یہاں پر اور لگتا ہی نہیں کہ ان عمارتوں میں لوگ رہتے ہیں. مجھے تو یوں لگا جیسے یہاں پر کوئی بھوت پریت رہتے ہیں, لیکن وہ جو یہ گلیاں ہیں ان میں آپ اگر آگے کو نکلتے جائیں تو آپ یعنی وینس میں پیدل سفر کر سکتے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ بھی وینس میں جو پانی کی گلیاں ہیں, یعنی جو جہاں پہ لوگ کشتی لے کر جاتے ہیں, وہ اس کے علاوہ ہیں, کیونکہ یہ تو پکی گلیاں ہیں جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں, لیکن جو پانی کی گلیاں ہیں وہاں لوگ اپنی کشتی لے کر جاتے ہیں تاکہ اپنے مکان کے آگے وہ کشتی لگا سکیں اور پھر ادھر کے اندر جا سکیں. سو ہم آپ کو ابھی وہ بھی گلی دکھائیں گے جہاں سے لوگ کشتی لے کر جاتے ہیں. جہاں سے جو گلیاں تھیں, جو تنگ گلیاں جس کی میں بات کر رہا تھا, وہاں سے ہم اب نکلے ہیں اور سین مارکو کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ رستے میں وہ سمندر کے پانی کی گلیاں تھیں جن کی میں بات کر رہا تھا. تو یہ دیکھیں جیسے یہ گنڈولا اس کو یہاں پر کہتے ہیں, یہ آپ کو سیر کرواتا ہے وینس کی گلیوں کی پانی کے اوپر. تو یہ دونوں طرح کی یہاں پہ آپ کو یہ چیزیں یہاں ملیں گی. یہ عمارتیں ہیں اور عمارتوں کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو پانی ٹکرا رہا ہے, اور یہ بالکل ایک حیرت انگیز عجوبہ ہے یہ شہر دنیا کا. اور اس کے ساتھ ساتھ تو ساری ان کی تعریفیں ہم کرتے ہی رہے ہیں, لیکن کچھ باتیں یہ بھی ہیں یہاں پر. یہ تو گرمی بڑی شدید ہے, لیکن یہ ٹورسٹ یورپین لوگ جو ہیں ان کو یہ گرمی بہت پسند ہے, یہ دھوپ بہت پسند ہے. دوسرا یہ اٹیلین لوگ جو ہیں یہ کافی یعنی آپ کہیں کہ وہ اتنے کوئی کھڑے لوگ نہیں ہیں. ان کے ریسٹورانٹ میں جس کو کہتے ہیں تھوڑا سا رپ آف کرنے کی ان کی عادت ہے, اور اخلاق بھی ان کے اتنے اعلیٰ نہیں جتنے یورپین ملکوں کے باقی لوگوں کے ہوتے ہیں, تھوڑے سے اکھڑ مزاج ہیں. یہ باتیں ہم جب سین مارکو جائیں گے وہاں مزید آپ سے شیئر کریں. گلیاں میں نے آپ کو دکھائی تھی وہاں سے گزرتے ہوئے, ہم یہاں جب نکلے ہیں تو یہ وہ سان مارکو کا علاقہ ہے جس کی میں بات کر رہا تھا, اور یہ میرا خیال ہے کہ دنیا کے ٹاپ ٹورسٹ اسپاٹس ان میں سے ایک ہے. اور یہی وہ جگہ تھی جہاں پر میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کہ وہ جیمز بانڈ کی جو فلم ہے مون ریکر, اس کے کچھ سین یہاں پہ بنائے تھے جو اس فلم میں ہمیں نظر آئی تھیں. اور یہ اس وقت یہاں پر
جتنے ٹورسٹ ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ شاید ابھی تھوڑے سے کم ہیں کیونکہ شاید دھوپ اس وقت نکلی ہوئی ہے, شام کو تو یہاں پر تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی. اور یہ جتنی بھی یہاں پہ یہ جو آپ عمارتیں دیکھ رہے ہیں جیسے وہ آپ کے سامنے, ان سب میں تقریباً کوئی سینکڑوں برس کی تاریخ ان عمارتوں میں پوشیدہ ہے. لیکن ہم ابھی اس, جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا, تاریخ میں نہیں جاتے, صرف اس جگہ کا جو خوبصورتی ہے اور اس جگہ کا جو ایک والہانہ پن ہے یا رونق ہے, اب ضرور اس کی بات کریں گے کہ یہ جو شہر ہے یہ کمبینیشن ہے, مختلف اس کے روپ ہیں جن میں سے ایک روپ جو ہے اس وقت آپ سیل مارکیٹ میں بھی دیکھ رہے ہیں. وہ شاپ ہے جہاں پہ مون ریکر کی شوٹنگ ہوئی تھی, اس شاپ کا نام ہے وینینی, یہ گلاس شاپ ہے اور یہاں پہ وہ ایگزیکٹلی روجر موڈ کا سین جو ہے وہ پکچرائز کیا گیا تھا. ابھی میں نے ان صاحب سے یہ بات کنفرم بھی کیا اور انہوں نے مجھے بتایا یہ یہی وہ جگہ ہے. ہم آپ کو باہر سے دکھاتے نہیں ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یہ سان مارکوس کے اور یہ باہر اگر آپ دیکھیں اس شاپ کا نام جو ہے یہ آپ کو اندازہ ہوگا اگر آپ ابھی بھی وہ مووی دیکھیں گے. یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ وہ ایک فائٹ سین جو ہے روجر مور کا ولن کے ساتھ وہ پکچرائز کیا گیا. یہ بہت ہی دلچسپ بات ہے یہاں کی, اور جہاں تک جیمز بانڈ کی جو فلمیں ہیں وہ اسی قسم کی جو لوکیشنز ہیں وہاں پہ پکچرائز ہیں.